سلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایس ایف بی نیوز اور میں ہوں انیلا کمل۔ احمد پور سے آل 18 ہزاری میں لیئر روڈ پر اڈا کوٹ آرئیاں کے قریب دن دہاڑے ڈکیتی کی واردات، دو مسلح افراد نے گنے کے بیوپاری سے 7.5 لاکھ روپے چھین لیے۔ دیکھتے ہیں احمد پور سے آل سے زیغم علی کی رپورٹ۔ تھانہ 18 ہزاری کے حدود میں پولیس کی ناقص کارکردگی عوام کے لیے مسائل پیدا کرنے لگی۔ لیئر روڈ پر اڈا کوٹ آرئیاں کے قریب دن دہاڑے دو مسلح افراد نے گنے کے بیوپاری سے 7.5 لاکھ روپے چھین لیے۔ اہل علاقے کے تعاقب پر ایک ڈاکو موقع سے پکڑا گیا، جبکہ دوسرے ڈاکو کو طویل تلاش کے بعد اہل علاقہ نے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس نے دونوں ڈاکوؤں کو حراست میں لے کر کارروائی شروع کر دی ہے۔ واضح رہے کہ مقامی پولیس موبائل وین دن دہاڑے ڈکیتی کے جائے واردات پر پہنچنے کے بجائے رکن اسمبلی کو پروٹوکال دینے میں مصروف رہی، جس پر شہریوں نے مقامی پولیس کے غیر سنجیدہ رویے کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ مزید اپنے دیکھنے کے لیے دیکھتے رہے ایس ایف بی نیوز۔ فالو کریں ایس ایف بی نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر۔